سلسلہ میں داخل ہونے کے بعد سے اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ کا پچھلے گناہ معاف فرما دیتے ہیں، سوائے ترس کے اللہ تعالیٰ کا گناہ معاف فرماتا ہے، کفر و شرک بھی معاف ہو جاتا ہے۔ اللہ کا ذکر آپ کا پہلا وسیلہ ہے، اب آپ نے تیار کرنی ہے کہ رزق کے اخلاق اللہ سے ہے حرام رزق کے طریقے، سب سے زیادہ نقصان جو ہے حرام رزق کا، اور نماز کی پابندی ہے، جھوٹ سے پرہیز کرنا ہے، کسی پر بہتان نہیں لگانا، بدگمانی سے بچو، یہ بہت سے لوگ ایسے بدگمانیاں اور چگلیاں وغیرہ کرتے تھے، اسے دیکھ کے ظاہر اللہ کا ذکر سانس کے ساتھ، اللہ اللہ اللہ، چلتے پھرتے بیٹھتے دیکھتے خراب ریڑھتے بازاروں میں، یہ ہر وقت۔ دوسرا وظیفہ آپ کا یہ صلاۃ السلام بیس منٹ کا دبا آپ نے پڑھنا ہے، صبح شام کی تسبیح نہ اگر اس وقت نہ آپ سے پڑھی جائے تو آپ کسی بھی وقت وہ تسبیح مکمل کر لیں گے، جن کی تیاری ظاہری بات نہیں کرانے، اور ذکر کا طریقہ آپ یہ پہلی بنیاد ہے، جب آپ پہلی یہ بنیاد پہ مضبوط نہیں ہوگی تو وہ بدلا بھی نہیں ہوگا۔ اللہ کا اسم اپنے مرشد سے لیا کرتے ہیں، وصول کیا کرتے ہیں، اللہ کا اسم اپنے مرشد سے وصول کر کے اپنی پیشانی سے لاتے ہوئے اللہ دل میں ضرب، زمین کے نیچے پانی ہے نا تو بندہ تازہ کر زمین اس کا کھودی جاتی ہے پانی نکل جاتا ہے، تو آپ ایک سال کسیاں مارتے رہو ادھر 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 کسی دن ادھر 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 آپ کو آئیں وہ جی کچھ نہیں بنے، آپ نے دس پندرہ دن ذکر کیا میں ہاتھ میں تو کچھ نظر نہیں آیا، زمین بڑی سخت۔ اور جس کو طریقہ آتا ہے وہ ذرا ادھر ہی لگائے، ادھر ہی لگائے، وہ کھٹا ہوتا جائے، زمین سخت آئے گی، پھر اس سے نرم آئے گی، پھر اس سے نرم آئے گی، پھر اس سے نرم آئے گی، پھر وہ نمی والی آنی شروع ہو جائے گی، آپ کے پاس پانی نکل جائے گا۔ تو جس کو وہ کسی صحیح لگانی نہیں آتی، اسی وہاں پر ضرب نہیں لگاتا، ادھر ادھر لگاتا ہے، تو پھر وہ آج ایک اردو جا کے لہندا سا ہو اٹھے اللہ کی یہ جو ہے یہ بہت ضروری ہے، اس لیے مشائخ نے یہ لوگوں کی زبان دیکھ کر یہ اللہ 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 کہتے ہیں، اللہ نہیں کہتے اللہ، تو انہوں نے اللہ ہو کا لفظ لگایا اس میں کہ یہ پوری بولی ہے اللہ ہو اللہ ہو، اس لیے تو یہ اللہ اللہ ہر دفعہ اللہ کا اسم اپنے مرشد سے لینا ہے، اس کو پیشانی سے لاتے ہوئے دل پر ضرب کر اللہ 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 پھر اپنے وہی آ جائے آپ اپنے مشکل سامنے آ جائے، پھر اللہ کا یہ دل پر ایسے ضرب لگا، دل کی سختی ٹھنڈے کی بعض بات دل کے بنانے لگ جاتا ہے، بعض کا دل میں آتا ہے ایسے کیشے بولی جو جیسے گھبرانا نہیں، یہ دل کی سختی ٹوٹتی ہے اور پھر دل میں نرمی آنا شروع ہوتی ہے، اور حضور کا یہ فرمان ہے کہ جس کو نرمی ادا نہیں کی گئی وہ سمجھ لے کہ اس کو دین کا اس کو کچھ بھی ساتھ آ نہیں پائے۔ یہ نمازیں اگر پڑھ رہے ہیں آپ، اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، دعائیں کر رہے ہیں، اگر سختی نہیں آپ کو چھوٹی زبان سخت ہے، سخت ہے، دل سخت ہے، نرم نہیں ہے، تو دین اندر نہیں آیا، اس کا اندر نہیں آیا۔ رات کو ریٹنے وغیرہ آپ آنکھ کھلیں ادھر سائڈ بدلیں اس میں سانس میں اللہ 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 کہتے نہیں لگ چاہیے، جب تک آپ کو ہوش ہے اللہ لگ یا سانس کے ساتھ آپ خیال کے ساتھ قلب کے ساتھ خاموش مان لیں السلام السلام علیکم السلام السلام علیکم یہ پڑھتے پڑھتے سو ذکر الہی اور محبت شیخ یعنی کہ مرشد کی محبت اور ذکر الہی دونوں میں سے کوئی بھی آپ چیز کریں نا تو ایک دوسرے سے بھی مل، لیکن اس کو جب الگ کر دیں گے آپ، بعض لوگ ریشوں کے پاس جاتے ہیں بس ہم وظیفہ ڈالتے ہیں، ارے وظیفہ تو کیا کریں وظیفہ، وہ درویشوں سے محبت نہیں کرتے، اللہ کے درویشوں کو راہ سے محبت نہیں کرتے، ان کو اندر بات یہ تسبیح کا درویشوں کو پتہ نہیں، وہ کچھ نہیں ہوتا، کوئی چلے میں کامیاب نہیں،
جب تک کسی صحیح سچے مرشد کامل کی صحیح نویش سچی محبت نہیں آپ اس کی چاشنی جب نہیں ہوگی تو اس میں وہ چیز چل جائے گی پکے گی جب مرشد کی محبت ہوگی تو پھر آپ کو ہر وقت یاد رہے گا کہ ہم نے یہی جانا یہ ذکر بتایا تھا یہ ذکر بتایا تھا یہ رسمی بتائی تھی ذکر کرنے کا طریقہ اس طرح سے ہے کس طرح میں ان کی ادا دیں تو یہ دونوں جب چیزیں پختہ ہو جاتی سالے کے طالب اللہ میں تو وہ سچا طالب بھی بنتا دشمن رکاوٹ بن جاتا اور جہاں بھی اعتراضات شروع ہو جاتے ہیں وہ رکاوٹ اور شیطان دندوں میں آ کر خواب میں آ کر وسوسے ڈال کر اس کو گمراہ کرتا ہے وقت جتنا بھی ایمان پختہ ہوتا ہے اتنے زیادہ گمراہ کرتا ہے بندے بھی اور جنات بھی اور وسوسے بھی اور اس کا اپنے نفس ساتھ جب مل جاتا ہے تو وہ تباہ ہوتا ہے وہ گرنا شروع ہو جاتا ہے نظری شروع ہو جاتی دن بنے اس لیے شک و شبہ کی عبادت اور شاعر نے یہ فرمایا کہ مرشد بھی وہی صحیح ہے کہ جو سالکین کو مقام مشاہدہ عطا کرے خالی نہ توجہ ایسی دے دے وہ مرید جب بھی سچا طالب اس کی طرف رجوع کرے گا وہ فیض کو دیکھے گا نظریہ خواب میں دیکھے گا اپنے دل میں محسوس کرے گا اپنے وجود میں محسوس کرے گا اس کو مشاہدہ وہ مشاہدہ کرتے وہ دیکھ لیتا ہے انرجی ہو جاتا ہے سوفری فعال میں سے بندی بھی شروع ہو جاتی ہے تاکہ اس کی بات میں مضبوطی ہو جائے